حسین انسانیت، محسن مستورات، سیدنا احمد مشتبہ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کریں گے۔ فلک سے درود و سلام آ رہا ہے، فلک سے درود و سلام آ رہا ہے، زبان پر محمد کا نام آ رہا ہے، زبان پر محمد کا نام آ رہا ہے، فلک سے درود و سلام آ رہا ہے۔
رہا ہے، وہ کہتی